مولا کائنات کا فرمان ہے آنا نقطہ تحت الباء، میں وہ نقطہ ہوں جو بائے بسم اللہ کے نیچے ہوں. اقبال صاحب لکھ رہے ہیں اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر، اقبال صاحب لکھ دے اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر، مانیے ذبح عظیم آمد پسر. آدھے امام حسین نو با بیڑی شان والا ملے بائے بسم اللہ کا نقطہ، یا علی سرکار نو پتر ایڈیا شان والا ملیا مانیے ذبح عظیم. لو جی ہوں مل کے گلیے، مل کے گنیے بسم اللہ شریف نو. بسم اللہ دے حروف نے 19 حرف نے بسم اللہ شریف دے، یہ سارے قرآن پاک دا دل 19 حرف. بے سین میم ایک ہی بن گیا بسم، ایک کنے حرف ہو گئے؟ بے سین میم سارے رل کے کیوں نہیں پہنتے، کی گل ہے؟ کچھ چوکتے نہیں ہو، یہ تین حرف بنتے ہیں. اللہ دے چار الف لام لام ہے، کہو جی تین تو چار. الرحمن دے چھے الف لام رے ہے میم نون، الرحیم دے بھی چھے الف لام رے ہے یہ میم، 19 حرف ہو گئے. تو ہن ادھر بھی غور کر لو، میم ہے میم دال چار، کتنے حرف ہو گئے؟ چار. این لام یہ کتنے ہو گئے؟ تین تو چار، پانچ پاک بی بی دے پالو 12، تین سرکار حسن دے پالو 15، چار حسین علیہ السلام دے پالو پورے 19. قرآن میرا فکرہ سنو،
ਨੂੰ ਸਲਾਮ نور اس تو بغیر کتنے تیار کرتے سن آپ نے فرمایا جن نے تہن بنایا ان سجدہ کرو سبحان اللہ دسیا پنجا ایک دار ایک بار ایک آخ پنجا دی سارا دیس اولیاء اللہ نے مسلمان کیتا ہے داتا صاحب آئے داتا صاحب آئے کچھ شریف والے آئے کچھ شریف والے سخی لال کلندر آئے ہادی نوشائے گنج بخش آئے سخی شاہ سلمان آئے سخی سید معروف آئے شاہ دولہ دریائی امام صاحب سیالکوٹ والے انہوں نے آ کے دین مصطفیٰ دا پیغام دیتا تو میرے خواجہ خواجہ معین الدین چشتی جی آپ خود بھی سید نے تے اولیاء اللہ دی صفے اول دے بزرگ بھی نے آپ نے 90 لاکھ نو کلمہ پڑھایا کتنی شان ہے اے سید دی کتنی شان ہے
90 ਲੱਖ ਨੂੰ ਕਲਮਾ ਪੜਾ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਸ਼ਾਸਤ ਹੁਸੈਨ। ਆਂਦੇ ਨੇ ਅਗਰ ਸ਼ਾਹਿਦ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਬਾਦਸ਼ਾਸਤ ਹੁਸੈਨ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਹੈ, ਦੀਨ ਅਸਤ ਹੁਸੈਨ ਦੀਨ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਹੈ, ਦੀਨ ਪਨਾਹ ਅਸਤ ਹੁਸੈਨ ਦੀਨ ਨੂੰ ਪਨਾਹ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਹੈ, ਸਰਦਾਰ ਨਦਾਦ ਦਸਤ ਦਰ ਦਸਤ ਯਜ਼ੀਦ ਹੱਕਾ ਕੇ ਬਿਨਾ ਇਲਾ ਇਲਾ ਅਸਤ ਹੁਸੈਨ।